آؤ دسمبر کو رخصت کریں، کچھ خوشیوں کو سنبھال کر، کچھ آنسوں کو ٹال کر، جو لمحے گزرے چاہتوں میں، جو پل بیتے رفاقتوں میں، کبھی وقت کے ساتھ چلتے چلتے، جو تھک کے رکے راستوں میں، کبھی خوشیوں کی امید ملی، کبھی بچھڑے ہوں کی دید ملی، کبھی بے پناہ مسکرا دیے، کبھی ہنستے ہنستے رو دیے، ان سارے لمحوں کو مختصر کریں، آؤ دسمبر کو رخصت کریں، آؤ دسمبر کو رخصت کریں۔